أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اتبع سنة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم کے متعلق چند احادیث. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کوئی ایسا عمل کیا جو ہمارے مقررہ دینی طریقے سے ہٹ کر ہو تو وہ مسترد کر دیا جائے گا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے میری اطاعت کی در حقیقت اس نے اللہ کی اطاعت کی، اور جس نے میری نافرمانی کی در حقیقت اس نے اللہ کی نافرمانی کی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ دی ہیں، جب تک تم ان دونوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے گمراہ نہ ہوگے، ایک کتاب اللہ اور دوسری اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ میرے بارے میں جھوٹی بات کہنا عام آدمی کے بارے میں جھوٹی بات کہنے کی طرح نہیں، جس کسی نے جان بوجھ کر مجھ پر جھوٹ باندھا تو وہ اپنا ٹھکانہ جہنم ہی سمجھے. سنت کو زندہ کرنے کا مجموعی ثواب. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے میرے بعد میری فراموش کردہ کسی سنت کو زندہ کیا تو اس سنت پر عمل کرنے والے ہر شخص کے اجر کے برابر اجر ملے گا، لیکن اس اجر کی تقسیم میں عمل کرنے والے کے اجر میں کچھ کمی نہیں ہوگی. احیائے سنت محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور جنت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے میری سنت کو زندہ کیا تو حقیقت میں اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. سبحان اللہ.